بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آج کی جو علامتی بھوک ہڑتال ہے یہ بنیادی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کی اس حکمت عملی کا حصہ ہے جو کہ اس نے ہمیشہ آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے اپنی ساری سیاسی جدوجہد کی ہے. ہم یہ ایک علامتی بھوک ہڑتال جو کہ جاری رہے گی اور اس کے بعد یہ ملک کے سارے حصوں میں پھیلے گی, ہر صوبائی اسمبلی میں پھیلے گی. اس کا مقصد یہی ہوگا کہ ہم عوام کو اور بیرونی دنیا کو بھی یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں جو فسطائیت کا, جو ظلم و جبر کا دور شروع ہوا ہے دو سال سے, اس میں ہمارے حرز العزیز پاکستانیوں کے حرز العزیز لیڈر عمران خان اور ان کی بیگم بشرا بی بی کو سیاسی کیسز کی بنیاد پر قید میں رکھا ہوا ہے. ان کی رہائی کے لیے یہ پوری پارٹی, بلکہ ان کی رہائی اور اس کے ساتھ ساتھ ملک میں جتنے بھی ہمارے سیاسی قیدی ہیں, جس میں خواتین ہیں, جس میں ہمارے ورکرز ہیں, ہماری لیڈرشپ ہے, ان کی رہائی کے لیے ہماری جدوجہد جاری رہے گی. اور یہ جدوجہد اس وقت تک جاری جائے گی جب تک کہ یہ بیساکھیوں پہ کھڑی حکومت, یہ نااہل ٹولہ, تو ایسی حکومت اس ملک کے گھمبیر مسائل, اس ملک میں جس طرح سے مہنگائی میں جھونک دیا ہے پاکستان کے عوام کو, بجلی کے بل اس کی لیٹسٹ اگزامپل ہیں کہ جس طریقے سے پاکستان کے عوام کا خون چوسا جا رہا ہے, لوگوں کی زندگی اجیرن کر دی گئی ہے. اوپر سے اس قسم کی فسائیت نے مزید ملک کو ایک ایسے ماحول میں کھڑا لا کھڑا کیا ہے جس میں نہ تو ترقی ممکن ہے نہ اس میں امن ممکن ہے, کیونکہ جوں جوں بے روزگاری بڑھے گی آپ کی امن و امان کی سچویشن خراب ہوتی جائے گی. اور جمعے کا جو پروٹیسٹ ہے ہماری پاکستان کے لیول پہ, ہماری پارٹی نے اناؤنس کیا ہے کہ ہمارے اتحادی, ہماری تحریک انصاف کی پارٹی, ہم نے اس جمعے کو بعد از نماز کو ایک بھرپور احتجاج کی کال دی ہے, تو عوام سے اس میں پیسفل احتجاج ہمارا, جس طرح کہ ہم یہ کر رہے ہیں کہ یہ بھوک ہڑتال ہے, اس سے نہ کسی کو کوئی ضرر ہے نہ کسی کو کوئی تکلیف پہنچ رہی ہے, یہ علامتی چیزیں ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف نے ہمیشہ ہمیشہ جو ہے تو پرامن لاکھوں کے جلسے کیے ہیں, ایک گملہ نہیں ٹوٹا, اور انشاءاللہ ہمارا جو احتجاج, آنے والے احتجاج بھی ہوں گے وہ پرامن ہوں گے, وہ قانون اور آئین کے دائرے میں ہوں گے, لیکن ہوں گے پورے زور و شور سے, پورے جوش و جذبے سے اور پورے ایمانداری کے ساتھ. اس لیے آپ سب سے شرکت کی استدعا ہے. اسد قیصر صاحب, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تین باتیں کروں گا. نمبر ون, جو مریم نواز نے عدلیہ کے بارے میں جو توہین آمیز الفاظ بولے ہیں اور ان کو ایک قسم کی تھریٹ کی ہے, آج ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم سپریم کورٹ سے اور ہائی کورٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کے اس لہجے اور اس رویے کو ان کے خلاف ضرور کنٹیمپٹ جو ہے نا ایشو کی جائے, کیونکہ وہ جس طرح سمجھ رہی ہے کہ شاید یہ عدلیہ اس کے ماتحت ہے, جس طرح وہ بات کر رہی ہے شاید وہ اس ملک کے بادشاہ ہیں, اس طرح یہ جو چلانا چاہتی ہے, تو اس لیے نمبر ون میں اس کی رویے کی مذمت کرتا ہوں. دوسری بات یہ کہ پاکستان تحریک انصاف جو سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ ایک سیاسی جماعت ہے, کسی طور پر جو ہے نا اس کو بین نہیں کیا گیا ہے, اس کے دفتر پہ کس قانون کے تحت حملہ کیا گیا, کس قانون کے تحت ہمارے جو انفارمیشن سیکرٹری ہے اس کو گرفتار کیا اور خواتین اور جو ملازمین تھے اس کو گرفتار کیا گیا. یعنی یہ میسج دینا ہے کہ اس ملک پہ کوئی قانون نہیں, کسی کی انسانی حقوق محفوظ نہیں, یہ ملک جو ہے یہ طاقت کے زور پہ چلایا جائے گا. حالانکہ آئین پاکستان شہری کو حقوق دیتا ہے کہ وہ اپنی آزاد رائے اور اپنے جہاں وہ چاہتا ہے فری موومنٹ کرے, لیکن جو جس طرح یہ کر رہے ہیں یہ اس ملک میں انارکی پیدا کر رہی ہے. تیسری بات, جو ان مہنگائی کی بات تو کی عمر صاحب نے بھی کی اور انہوں نے بھی کی ہے, یعنی جو آئندہ بل آ رہے ہیں یہ تو کسی طور پر کسی کی برداشت سے
بالکل باہر ہے کہ کوئی بل پے کرے. جتنے زیادہ انہوں نے بل کی قیمت میں اضافہ کیا ہے اور جتنے انہوں نے ٹیکسز میں اضافہ کیا, جتنے انہوں نے پیٹرول میں اضافہ کیا, جس سے آٹا گھی دال سب کچھ بہت مہنگی ہو جائے گی. ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ اگر سمجھتے ہیں کہ ان کی دھمکیوں سے, ان کی بدماشی سے کوئی دب جائے گا, ایک غلط فہمی ہے. ہم جذباتی نہیں ہیں, ہم کسی طور پر جذباتی طور پر نہیں آگے بڑھیں گے. ہم قانون اور آئین کے اندر رہتے ہوئے اپنی جدوجہد کریں گے. ہم نے ابھی بھی جو کیا سب کچھ قانون کے مطابق کیا. اس لیے ہمارا مطالبہ نمبر ون یہ ہے کہ یہ جعلی منڈیٹ ہے ان کے پاس, ان کے پاس مورل اتھارٹی نہیں ہے, قانونی اخلاقی پوزیشن نہیں ہے, ان کو ریزائن کرنا چاہیے اور فریش الیکشن ہونے چاہیے. عمران خان کی رہائی اور ان کی بیوی اور ان کی جو ہمارے سیاسی جتنے قائدین گرفتار ہیں ان کی رہائی, اور جو پورے ملک میں اس وقت بدامنی کی لہر دوڑ گئی ہے, انہوں نے تو صرف ہماری صوبے کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے. اور ان کا خیال یہ کہ جو بنوں میں کچھ ہو رہا تھا ان کو ہمارے گلے میں ڈال کے کوئی اور جو نہ ہمارے خلاف کوئی پروپیگنڈا کا راستہ نکالنا تھا. آپ سارے صحافی اس میں کافی لوگ اس علاقے سے بھی ہوں گے, لاکھوں کا مجمع تھا, لاکھوں کے مجمع میں آپ جو پیسفل لوگ تھے وہ لوگ تو امن چاہ رہے تھے اور کیا چاہ رہے تھے, اور آپ امن والے لوگوں کو بھی دہشت گرد ڈکلیئر کرے تو بہت افسوسناک ہے. ہم ملک میں امن کے لیے جدوجہد کریں گے, یہ ہمارے بچوں کا ملک ہے, اس ملک میں قانون اور آئین کے مطابق چلائیں گے. یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ اپنی قانونی جنگ جاری رکھیں گے. جمعے کو جو ہماری الائنس کی طرف سے کال دی گئی ہے احتجاج کی, میں تمام لیگل فیٹرنیٹی سے, اسٹوڈنٹ سے, تاجر سے اور جتنے مختلف مکتب فکر کے لوگ ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ جوائن کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آج کی جو علامتی بھوک ہڑتال ہے یہ بنیادی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کی اس حکمت عملی کا حصہ ہے جو کہ اس نے ہمیشہ آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے اپنی ساری سیاسی جدوجہد کی ہے. ہم یہ ایک علامتی بھوک ہڑتال جو کہ جاری رہے گی اور اس کے بعد یہ ملک کے سارے حصوں میں پھیلے گی, ہر صوبائی اسمبلی میں پھیلے گی. اس کا مقصد یہی ہوگا کہ ہم عوام کو اور بیرونی دنیا کو بھی یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں جو فسطائیت کا, جو ظلم و جبر کا دور شروع ہوا ہے دو سال سے, اس میں ہمارے حرز العزیز پاکستانیوں کے حرز العزیز لیڈر عمران خان اور ان کی بیگم بشرا بی بی کو سیاسی کیسز کی بنیاد پر قید میں رکھا ہوا ہے. ان کی رہائی کے لیے یہ پوری پارٹی, بلکہ ان کی رہائی اور اس کے ساتھ ساتھ ملک میں جتنے بھی ہمارے سیاسی قیدی ہیں, جس میں خواتین ہیں, جس میں ہمارے ورکرز ہیں, ہماری لیڈرشپ ہے, ان کی رہائی کے لیے ہماری جدوجہد جاری رہے گی. اور یہ جدوجہد اس وقت تک جاری جائے گی جب تک کہ یہ بے ساکھیوں پہ کھڑی حکومت, یہ ناہل ٹولا, تو ایسی حکومت اس ملک کے گھمبیر مسائل, اس ملک میں جس طرح سے مہنگائی میں جھونک دیا ہے پاکستان کے عوام کو, بجلی کے بل اس کی لیٹسٹ اگزامپل ہیں کہ جس طریقے سے پاکستان کے عوام کا خون چوسا جا رہا ہے, لوگوں کی زندگی اجیرن کر دی گئی ہے, اوپر سے اس قسم کی فسائیت نے مزید ملک کو ایک ایسے ماحول میں کھڑا لا کھڑا کیا ہے جس میں نہ تو ترقی ممکن ہے نہ اس میں امن ممکن ہے. کیونکہ جوں جوں بے روزگاری بڑھے گی آپ کی امن و امان کی سچویشن خراب ہوتی جائے گی. اور جمعے کا جو پروٹیسٹ ہے ہماری پاکستان کے لیول پہ, ہماری پارٹی نے اناؤنس کیا ہے کہ ہمارے اتحادی, ہماری تحریک انصاف کی پارٹی, ہم نے اس جمعے کو بعد از نماز کو ایک بھرپور احتجاج کا کی کال دی ہے. تو عوام سے اس میں پیسفل احتجاج ہمارا, جس طرح کہ ہم یہ کر رہے ہیں کہ یہ بھوک ہڑتال ہے, اس سے نہ کسی کو کوئی ضرر ہے نہ کسی کو کوئی تکلیف پہنچ رہی ہے, یہ علامتی چیزیں ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف نے ہمیشہ ہمیشہ جو ہے تو پرامن لاکھوں کے جلسے کیے ہیں, ایک گملہ نہیں ٹوٹا. اور انشاءاللہ ہمارا جو احتجاج, آنے والے احتجاج بھی ہوں گے, وہ پرامن ہوں گے, وہ قانون اور آئین کے دائرے میں ہوں گے, لیکن ہوں گے پورے زور و شور سے, پورے جوش و جذبے سے اور پورے ایمانداری کے ساتھ. اس لیے آپ سب سے شرکت کی استدعا ہے.
اسد کیسر صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم میں تین باتیں کروں گا نمبر ون جو مریم نواز نے عدلیہ کے بارے میں جو توہینہ آمیز الفاظ بولے ہیں اور ان کو ایک قسم کی تھریٹ کی ہے آج ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم سپریم کورٹ سے اور ہائی کورٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کی اس لہجے اور اس رویے کو ان کے خلاف ضرور کنٹیمپٹ جو ہے نا ایشو کی جائے کیونکہ وہ جس طرح سمجھ رہی ہے کہ شاید یہ عدلیہ اس کے ماتحت ہے جس طرح وہ بات کر رہی ہے شاید وہ اس ملک کے بادشاہ ہیں اس طرح یہ جو چلانا چاہتی ہے تو اس لیے نمبر ون میں اس کی رویے کی مذمت کرتا ہوں دوسری بات یہ کہ پاکستان تحریک انصاف جو سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ ایک سیاسی جماعت ہے کسی طور پر جو ہے نا اس کو بین نہیں کیا گیا ہے اس کے دفتر پہ کس قانون کے تحت حملہ کیا گیا کس قانون کے تحت ہمارے جو انفارمیشن سیکرٹری ہے اس کو گرفتار کیا اور خواتین اور جو ملازمین تھے اس کو گرفتار کیا گیا یعنی یہ میسج دینا ہے کہ اس ملک پہ کوئی قانون نہیں کسی کی انسانی حقوق محفوظ نہیں یہ ملک جو ہے یہ طاقت کے زور پہ چلایا جائے گا حالانکہ آئین پاکستان شہری کو حقوق دیتا ہے کہ وہ اپنی آزاد رائے اور اپنے جہاں وہ چاہتا ہے فری موومنٹ کرے لیکن جو جس طرح یہ کر رہے ہیں یہ اس ملک میں انارکی پیدا کر رہی ہے تیسری بات جو ان مہنگائی کی بات تو کی عمر رحیم صاحب نے بھی کی اور انہوں نے بھی کی ہے یعنی جو آئندہ بل آ رہے ہیں یہ تو کسی طور پر کسی کی برداشت سے بالکل باہر ہے کہ کوئی بل پے کرے جتنے زیادہ انہوں نے بل کی قیمت میں اضافہ کیا ہے اور جتنے انہوں نے ٹیکسز میں اضافہ کیا جتنے انہوں نے پٹرول میں اضافہ کیا جس سے آٹا گھی دال سب کچھ بہت مہنگی ہو جائے گی ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ اگر سمجھتے ہیں کہ ان کی دھمکیوں سے ان کی بدماشی سے کوئی دب جائے گا کہ غلط فہمی ہے ہم جذباتی نہیں ہیں ہم کسی طور پر جذباتی طور پر نہیں آگے بڑھیں گے ہم قانون اور آئین کے اندر رہتے ہوئے اپنی جدوجہد کریں گے ہم نے ابھی بھی جو کیا سب کچھ قانون کے مطابق کیا اس لیے ہمارا مطالبہ نمبر ون یہ ہے کہ یہ جعلی منڈیٹ ہے ان کے پاس مورل اتھارٹی نہیں ہے قانونی اخلاقی پوزیشن نہیں ہے ان کو ریزائن کرنا چاہیے اور فریش الیکشن ہونے چاہیے عمران خان کی رہائی اور ان کی بیوی اور ان کی جو ہمارے سیاسی جتنے قائدین گرفتار ہیں ان کی رہائی اور جو پورے ملک میں اس وقت بدامنی کی لہر دوڑ گئی ہے انہوں نے تو صرف ہماری صوبے کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے اور ان کا خیال یہ کہ جو بنوں میں کچھ ہو رہا تھا ان کو ہمارے گلے میں ڈال کے کوئی اور جو نہ ہمارے خلاف کوئی پروپیگنڈا کا راستہ نکالنا تھا آپ سارے صحافی اس میں کافی لوگ اس علاقے سے بھی ہوں گے لاکھوں کا مجمع تھا لاکھوں کے مجمع میں آپ جو پیسفل لوگ تھے وہ لوگ تو امن چاہ رہے تھے اور کیا چاہ رہے تھے اور آپ امن والے لوگوں کو بھی دہشت گرد ڈکلیئر کرے تو بہت افسوسناک ہے ہم ملک میں امن کے لیے جدوجہد کریں گے یہ ہمارے بچوں کا ملک ہے اس ملک میں قانون اور آئین کے مطابق چلائیں گے یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ اپنی قانونی جنگ جاری رکھیں گے جمعے کو جو ہماری الائنس کی طرف سے کال دی گئی ہے احتجاج کی میں تمام لیگل فٹرنیٹی سے اسٹوڈنٹ سے تاجر سے اور جتنے مختلف مکتب فکر کے لوگ ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ جوائن کریں گے